بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام گناہوں کی بخشش، استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص سوتے وقت یہ استغفار 3 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ بخش دیں گے، خواہ وہ سمندر کی جاگ کے برابر، یا ستاروں کی تعداد کے برابر، یا ریت کے بڑے ٹیلے کے ذرات کے برابر، یا دنیا کے دنوں کے برابر ہوں۔